चाहो अगर तो पूछ लो हर एक गुलाम से, चाहो अगर तो पूछ लो हर एक गुलाम से, पाता है दिल सुकून मोहम्मद के नाम से, पाता है दिल सुकून मोहम्मद के नाम से। मतलब सानी पेश करूं डॉक्टर साहब, अल्फाज मैंने चुन के खुदा के कलाम से, अल्फाज मैंने चुन के खुदा के कलाम से, नाते रसूल लिखी बात एतराम से, नाते रसूल लिखी बात एतराम से। फिर पेश कर रहा हूँ, ख्वाहिश अगर है उनके गुलामों में हो शुमार, ख्वाहिश अगर उनके गुलामों में हो शुमार, बचना पड़ेगा आपको माले हराम से, अगर है उनके गुलामों में हो शुमार, बचना पड़ेगा आपको माले हराम से। होनी है रहमतों की यहाँ बारिशें बहुत, महफिल सजाए बैठे हैं हम लोग शाम से, महफिल सजाए बैठे हैं हम लोग शाम से, हम पर खुदाए, आखिरी शेर पेश कर रहा हूँ नात का, हम पर खुदाए पाक का कैसा हुआ करम, हम पर खुदाए पाक का कैसा हुआ करम, फुर्सत नहीं अनाते मोहम्मद के काम से, फुर्सत नहीं अनाते मोहम्मद के काम से। नाते सरवरे कौनैन के चंद अशार हाजिर करता हूँ समाप्त के, गैर को अपना बनाओ जज्बे ईसार से, गैर को अपना बनाओ जज्बे ईसार से, ये सबक हमको मिला है अहमद मुख्तार से, ये सबक हमको मिला है अहमद मुख्तार से, ये सबक हमको मिला है अहमद मुख्तार से, गैर को अपना बनाओ जज्बे ईसार से, ये सबक हमको मिला है अहमद मुख्तार से। शेर हाजिर करता हूँ, ये सरासर है गलत वुसत मिली तलवार से, ये सरासर है गलत वुसत मिली तलवार से, दीन हक फैला जहां में अजमत किरदार से,
دین حق پھیلا جہاں میں عظمت کردار سے، دین حق پھیلا جہاں میں عظمت کردار سے. اور شعر حاضر کرتا ہوں سماعت کے حضرت کے، زیر پائے مصطفیٰ ہے رفعت عرش بری، زیر پائے مصطفیٰ ہے رفعت عرش بری، ہے چھے ہر ایک بلندی عظمت سرکار سے، ہے چھے ہر ایک بلندی عظمت سرکار سے. اور خاص طور سے یہ شعر حاضر کرتا ہوں کہ سر بلندی کے لیے چومو نبی کے نقش پا، سر بلندی کے لیے چومو نبی کے نقش پا، عظمتیں ملتی نہیں ہیں درہم و دینار سے، عظمتیں ملتی نہیں ہیں درہم و دینار سے، عظمتیں ملتی نہیں ہیں سر بلندی کے لیے چومو نبی کے نقش پا، عظمتیں ملتی نہیں ہیں درہم و دینار سے، عظمتیں ملتی نہیں ہیں درہم و دینار سے. اور شعر حاضر کرتا ہوں، کوئی پیمانہ نہیں ہے کیسے اندازہ کریں، کوئی پیمانہ نہیں ہے کیسے اندازہ کریں، وہ گئے عرش بری پر کون سی رفتار سے، وہ گئے عرش بری پر کون سی رفتار سے، وہ گئے عرش بری پر کون سی رفتار سے. نعت پاک کے دو تین شعر اور حاضر کرتا ہوں، ایک مطلب دو تین شعر. کہ کمی یقین کی مسلمان میں پائی جاتی ہے، کمی یقین کی مسلمان میں پائی جاتی ہے، یہی سبب ہے کہ ذلت اٹھائی جاتی ہے، یہی سبب ہے کہ ذلت اٹھائی جاتی ہے. اور شعر حاضر کرتا ہوں کہ یہ درس گاہے محمد ہے جہاں والو، یہ درس گاہے محمد ہے جہاں والو، اس انجمن میں اخوت سکھائی جاتی ہے، اس انجمن میں اخوت سکھائی جاتی ہے. اور یہ جبرائیل نے والشمس پڑھ کے فرمایا، یہ جبرائیل نے والشمس پڑھ کے فرمایا، سنو کہ نعت محمد سنائی جاتی ہے، سنو کہ نعت محمد سنائی جاتی ہے، سنو کہ نعت محمد سنائی جاتی ہے. اور زمین ہوتی ہے وہ آسمان کے ہمسر، زمین ہوتی ہے وہ آسمان کے ہمسر، جہاں رسول کی محفل سجائی جاتی ہے، جہاں رسول کی محفل سجائی جاتی ہے، جہاں رسول کی محفل سجائی جاتی ہے. جی جی، بارگاہ رسالت پناہ میں تحفہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. ملاحظہ فرمائیں، جو نور نبی جلوہ گر دیکھتے ہیں، جو نور نبی جلوہ گر دیکھتے ہیں، اندھیروں میں بھی وہ سحر دیکھتے ہیں، اندھیروں میں بھی وہ سحر دیکھتے ہیں. فروزہ ہے شمع علوم محمد، فروزہ ہے شمع علوم محمد، جہاں تک بھی اہل نظر دیکھتے ہیں، جہاں تک بھی اہل نظر دیکھتے ہیں. بشکل بشر نور اترا زمین پر، بشکل بشر نور اترا زمین پر، دو عالم میں لیکن اثر دیکھتے ہیں. جو نور نبی جلوہ گر دیکھتے ہیں، اور شعر ملایا کریں، ہے جن کی نظر میں ضیاء محمد، ہے جن کی نظر میں ضیاء محمد، وہ گدڑی میں لال و گوہر دیکھتے ہیں، وہ گدڑی میں لال
مقطع پیش خدمت ہے. کمال آیا جب سے غلامی میں ان کی, کمال آیا جب سے غلامی میں ان کی, اسے غور سے دید ابر دیکھتے ہیں, اسے غور سے دید ابر دیکھتے ہیں, جو نور نبی جلوہ گر دیکھتے ہیں. محمد نعت کے ایک چار مصرے پیش کر رہا ہوں, سماعت کریں. بسد خلوص و بسد احترام آتا ہے, بسد خلوص و بسد احترام آتا ہے, فرشتہ لے کے درود و سلام آتا ہے, فرشتہ لے کے درود و سلام نہیں ہے عرش پا بے وجہ شور صلی اللہ, نہیں ہے عرش پا بے وجہ شور صلی اللہ, کہیں ضرور محمد کا نام آتا ہے, کہیں ضرور محمد کا نام آتا ہے. چار مصرے اسی سلسلے سے اور سماعت کریں. کہ مجھ جیسا نا فہم بشر کب ان کی عظمت جانے ہے, مجھ جیسا نا فہم بشر کب ان کی عظمت جانے ہے, ان کا رتبہ کتنا عالی کون حقیقت جانے ہے, ان کا رتبہ کتنا عالی کون حقیقت جانے ہے. اور خود کو ظاہر کرنا تھا, خود کو ظاہر کرنا تھا یوں نور محمد خلق کیا, خود کو ظاہر کرنا تھا یوں نور محمد خلق کیا, یعنی خدا کو ساری خدائی ان کی بدولت جانے ہے, یعنی خدا کو ساری خدائی ان کی بدولت جانے. اللهم صل علی محمد و آل محمد. حضرات گرامی, نعت کے چند اشعار سماعت فرمائیں, پیش خدمت ہیں. دو عالم کی زینت یہاں سے وہاں تک, دو عالم کی زینت یہاں سے وہاں تک, نبی کی بدولت یہاں سے وہاں تک, نبی کی بدولت یہاں سے وہاں تک, وہ فرش زمین ہو کہ عرش مولا, وہ فرش زمین ہو کہ عرش مولا, نبی کی حکومت یہاں سے وہاں تک, نبی کی حکومت یہاں سے وہاں تک. اگر منحرف ہے نبی سے تو اس کی, اگر منحرف ہے نبی سے تو اس کی, نہ ہوگی شفاعت یہاں سے وہاں تک, نہ ہوگی شفاعت یہاں سے وہاں تک, نہ ہوگی شفاعت یہاں سے وہاں تک. اور شعر بطور خاص سماعت فرمائیں. کہ زرام کر دو محمد کی سیرت, زرام کر دو محمد کی سیرت, کہ مٹ جائے دہشت یہاں سے وہاں تک,
تک کہ مٹ جائے دہشت، یہاں سے وہاں تک کہ مٹ جائے دہشت۔ اور شیر بطور خاص سماعت فرمائیں کہ یہ سدرا پجبریل بولے نبی سے، یہ سدرا پجبریل بولے نبی سے ہے مشکل مسافت، یہاں سے وہاں تک ہے مشکل مسافت، یہاں سے وہاں تک ہے مشکل مسافت۔ اور آخری شعر سماعت فرمائیں کہ مدینہ نجف کربلا خلد کوثر، مدینہ نجف کربلا خلد کوثر، محمد کی دولت یہاں سے وہاں تک، محمد کی دولت یہاں سے وہاں تک۔ اور مقتصمات فرمائیے کہ وہی تاجدار مدینہ ہے جن کی، وہی تاجدار مدینہ ہے جن کی ہے رحمت ہی رحمت، یہاں سے وہاں تک ہے رحمت ہی رحمت، یہاں سے وہاں تک۔ ایک نعت پاک کے چند اشعار دیکھیں۔ بھون جو ہو گیا پیارے نبی کا، بھون جو ہو گیا پیارے نبی کا، وہ پھر کیوں آسرا دیکھے کسی کا، وہ پھر کیوں آسرا دیکھے کسی کا۔ بھون جو ہو گیا پیارے نبی کا، وہ پھر کیوں آسرا دیکھے کسی کا۔ مزہ آنے لگا زندگی کا، مزہ آنے لگا زندگی کا، زباں پر ذکر ہے میرے نبی کا، زباں پر ذکر ہے میرے نبی کا۔ نبی کی نعت کہنے جا رہا ہوں، نبی کی نعت کہنے جا رہا ہوں، تصور ہے مدینے کی گلی کا، تصور ہے مدینے کی گلی کا۔ نبی کی نعت کہنے جا رہا ہوں، تصور ہے مدینے کی گلی کا۔ تمہارے نور سے روشن ہے دنیا، تمہارے نور سے روشن ہے دنیا، نہیں ہے گھر کوئی بھی تیرگی کا، نہیں ہے گھر کوئی بھی تیرگی کا۔ میری آنکھیں انہیں کو ڈھونڈتی ہیں، میری آنکھیں انہیں کو ڈھونڈتی ہیں،
सहारा बन के आए जो सभी का। मेरी आँखें उन्हीं को ढूंढती है, सहारा बन के आए जो सभी का। सहारा बन के आए जो सभी का। फरिश्तों ने भी चूमा है लबों को, फरिश्तों ने भी चूमा है लबों को। कसीदा जब पढ़ा उनके वसीका, कसीदा जब पढ़ा उनके वसीका। फरिश्तों ने भी चूमा है लबों को, कसीदा जब पढ़ा उनके वसीका। सिलसिले का आखिरी शेर देखें। तेरी बख्शिश यकीनी है बिरहमन, तेरी बख्शिश यकीनी है बिरहमन। भिकारी है दरे आले नबी का, तेरी बख्शिश यकीनी है बिरहमन। भिकारी है दरे आले नबी का। मत तो और समझ फरमा लें। भुवन ये जान उनके नाम कर दे, भुवन ये जान इनके नाम कर दे। भरोसा क्या भला इस जिंदगी का, भुवन ये जान इनके नाम कर दे। भरोसा क्या भला इस जिंदगी का, भरोसा क्या भला इस जिंदगी का। नाज शरीफ का महफिल सजा के देखिए, खैरुल्लाम की महफिल सजा के देखिए, खैरुल्लाम की महफिल सजा के देखिए, खैरुल्लाम की। बारिश फलक से होगी दुरूद ओ सलाम की, बारिश फलक से होगी दुरूद ओ सलाम की, बारिश फलक से होगी दुरूद ओ सलाम की। सरकार अब ये आपकी उम्मत को क्या हुआ, सरकार अब ये आपकी उम्मत को क्या हुआ। उठने लगी तमीज हलाल ओ हराम की, उठने लगी तमीज। सरकार अब ये आपकी उम्मत को क्या हुआ। उठने लगी तमीज हलाल ओ हराम की, और जब से तसव्वुरात की दुनिया सजाई है, जब से तसव्वुरात की दुनिया सजाई है, आ
آسامیاں بہت ہیں پیام و سلام کی، آسامیاں بہت ہیں پیام و سلام کی، یہ آرزو ہے آپ کے قدموں پاؤں نثار، یہ آرزو ہے آپ کے قدموں پاؤں نثار، ورنہ کہیں گے لوگ محبت تھی نام کی، ورنہ کہیں گے لوگ محبت تھی نام کی، اور ان کی محبتوں میں جو دیوانہ ہو گیا، ان کی محبتوں میں جو دیوانہ ہو گیا، دنیا کی کوئی چیز نہیں اس کے کام، دنیا کی کوئی چیز نہیں اس کے کام کی، دنیا کی کوئی چیز نہیں اس کے کام کی، شیر پیش آئے مشکلیں نہ لحد میں نہ حشر میں، پیش آئے مشکلیں نہ لحد میں نہ حشر میں، آغاز سے ہو فکر اگر اختتام کی، آغاز سے ہو فکر اگر اختتام کی، آغاز سے ہو فکر اگر اختتام کی، مقطع یاد رسول پاک سے جو جڑ گیا زبیر، یاد رسول پاک سے جو جڑ گیا زبیر، اس نے تمام عمر اسی میں تمام، اس نے تمام عمر اسی میں تمام کی، محفل سجا کے دیکھیے خیر الانام کی، بارش فلک سے ہوگی درود و سلام، سبب شر جہات آتے ہیں، سبب شش جہات آتے ہیں، مقصد کا آتے ہیں، رنگ و بوئے حیات آتے ہیں، محرم کائنات آتے ہیں، سنگ بے کھولے، سنگ بے تاب ہے زبان کھولے، حامل کل صفات آتے خبر با ملائدہ خوشیاں، خبر با ملائدہ خوشیاں،
سید کائنات آتے ہیں، روز اول سے روز آخر تک، اور جن کی قائم ہے بات آتے ہیں، ہم نبی کو پکارتے ہیں حسن، ہم نبی کو پکارتے ہیں حسن، پیش جب حادثات آتے سید کائنات آتے ہیں.